आज की वीडियो में हम यूजेस ऑफ हीट एंड लाइट के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी हीट जिसे हरारत भी कहा जाता है और लाइट यानी रोशनी। तो हरारत और रोशनी के क्या क्या इस्तेमाल हैं, इसके बारे में हम आज की वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो अगर बात की जाए हीट की यानी हरारत की, जिसको हम गर्मी भी कहते हैं, तो ये क्या है? ये है फॉर्म ऑफ एनर्जी यानी तवानाई की एक किस्म है। तो हम अगर हीट के सबसे बड़े सोर्स, सबसे बड़े जरिए की बात करें तो उसका नाम है सन यानी सूरज, जिससे हम लाइट यानी रोशनी भी लेते हैं और हीट भी लेते हैं, यानी तपिश या हरारत भी हमें सूरज से या सन से मिलती है। इसके अलावा भी हीट के ज़्यादा सारे सोर्सेज होते हैं या ज़रिए होते हैं, और हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हीट को यानी हरारत को मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल करते हैं। तो आज की वीडियो में हम यूजेस ऑफ हीट भी देखेंगे और यूजेस ऑफ लाइट भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हीट के यूजेस की या इस्तेमाल की, कि हीट या हरारत कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होती है। तो हम हीट को अपनी डेली लाइफ में यानी अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मुख्तलिफ तरह से इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे हम हीट को या हरारत को इस्तेमाल करते हैं फॉर कुकिंग फूड, यानी अपना खाना बनाने के लिए हम हीट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इस तस्वीर की मदद से देखें तो यहाँ पे खाना बनाने के लिए गैस जलाई हुई है। तो गैस से जो हीट निकलेगी, जो हरारत या गर्मी निकलेगी, उसकी मदद से खाना बनेगा। तो इस तरह से हम कुक करते हैं फूड को, यानी अपने खाने को, अपनी खुराक को पकाते हैं हीट की मदद से। इसके अलावा हीट इज यूज्ड फॉर बॉइलिंग वाटर, यानी हीट या हरारत इस्तेमाल होती है पानी को उबालने के लिए। जैसे कि यहाँ पे हम अपने सामने इस तस्वीर में देख रहे हैं कि देगची में पानी डाला हुआ है और उसको चूल्हे के ऊपर रखा हुआ है। तो चूल्हे से जो गैस निकलेगी तो उसकी जो हरारत होगी, हीट होगी, उसकी मदद से हम पानी को बॉयल कर सकते हैं या उबाल सकते हैं। इसके अलावा हम जब कपड़े धोते हैं तो उसके बाद हमें कपड़े खुश्क करने होते हैं या ड्राई करने होते हैं। तो हम कपड़ों को खुश्क करने के लिए यानी ड्राई करने के लिए उन कपड़ों को क्या करते हैं कि सूरज की रोशनी में डाल देते हैं, ताकि जो सूरज या सन से जो हीट मिलती है तो वो इन कपड़ों को खुश्क कर ले यानी ड्राई कर ले। इसके अलावा ग्रोइंग क्रॉप्स यानी जो हम फसलें लगाते हैं, जैसे गंदम है, चावल है, उनको ग्रो करने के लिए यानी उनकी नशोनुमा के लिए या उनको बढ़ने के लिए भी हीट की ज़रूरत होती है, और उनको पकने के लिए भी हीट यानी हरारत की ज़रूरत होती है। जैसे यहाँ पे इस तस्वीर में हम गंदम देख रहे हैं। तो ये गंदम जब पक जाती है तो इसको पीस के हम आटा बनाते हैं और उससे फिर हम रोटियां बनाते हैं या मुख्तलिफ तरह के बिस्किट या इस तरह की चीज़ें बनाते हैं। तो ये क्या है? ये मुख्तलिफ फसलें होती हैं, क्रॉप्स होती हैं, जिनको बढ़ने के लिए, ग्रो करने के लिए भी हीट की ज़रूरत होती है। और ये हीट कहाँ से मिलती है? सन से। इसके अलावा फसलें जो पक जाती हैं या पकने के लिए इनको किसकी ज़रूरत होती है? हीट की ज़रूरत होती है। इसी तरह से इंडस्ट्री में यानी हमारी जो सनतें होती हैं, जैसे कि पेपर इंडस्ट्री है, ग्लास इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। पेपर किसे कहते हैं? कागज़ को। ग्लास यानी ग्लास की बनी हुई जो अशिया होती हैं, उसके जो कारखाने होते हैं। इसके अलावा टेक्सटाइल यानी कपड़ा बनाने की जो इंडस्ट्री होती है या सनत होती है, इन सब को यानी सब जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो मुख्तलिफ चीज़ें कारखानों में बनाती हैं। तो कारखानों में इन चीज़ों के बनाने के लिए भी हीट की या हरारत की ज़रूरत होती है। जैसे यहाँ पे हम अपने सामने एक कारखाना या एक फैक्ट्री देख रहे हैं जो कि है टेक्सटाइल की फैक्ट्री। तो इसमें कपड़े बन रहे हैं।
یا کپڑا بن رہا ہے تو یہ کپڑا مختلف سٹیپس کے بعد بنتا ہے، یعنی مختلف مرحلے ہوتے ہیں جس کے بعد یہ اس طرح سے بنتا ہے۔ تو کارخانوں میں، فیکٹریوں میں کیا ہوتا ہے کہ ہیٹ کی یا حرارت کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ چیزیں بن سکیں۔ تو اس طرح سے ہمیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں ہیٹ کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ہم مختلف کام کر سکیں۔ اور یہ ہیٹ ہمیں ملتی کہاں سے ہے؟ کچھ کاموں کے لیے جب ہمیں ہیٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم سورج کی روشنی اور ہیٹ لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کھانا وغیرہ بنانے کے لیے ہم کوئلہ جلاتے ہیں یا لکڑی جلاتے ہیں یا گیس چلاتے ہیں، اس سے بھی ہمیں ہیٹ ملتی ہے۔ اس کے علاوہ بجلی سے ہم ہیٹر وغیرہ چلاتے ہیں تو اس سے بھی ہمیں ہیٹ ملتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے یوزز آف لائٹ کی، یعنی لائٹ جسے روشنی کہا جاتا ہے، اس کو ہم کس طریقے سے روزمرہ کی زندگی میں استعمال کرتے ہیں۔ تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ جب روشنی ہوتی ہے، جب لائٹ ہوتی ہے، تب ہی ہم چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے کہ یہاں پہ اگر ہم اس تصویر میں دیکھیں تو ہمیں یہاں پہ دن کی روشنی نظر آ رہی ہے اور ایک بچی کتاب پڑھ رہی ہے۔ تو ہمیں کتاب تب نظر آئے گی جب روشنی ہوگی۔ اس کے علاوہ کتاب میں جو لکھا ہوتا ہے یا جب ہم لکھتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمیں روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک دوسروں کو دیکھنے کے لیے ہمیں چیزوں کو دیکھنے کے لیے بھی روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے ہم نہ صرف دیکھنے کے لیے روشنی کا استعمال کرتے ہیں بلکہ ہم مختلف کام کرنے کے لیے بھی ہمیں لائٹ یا روشنی کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے کہ لکھنے کے لیے جس سے رائٹنگ کہا جاتا ہے، پڑھنے کے لیے جسے ریڈنگ کہا جاتا ہے، تو ہمیں روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو دن کے وقت تو سورج کی روشنی کی مدد سے ہم چیزوں کو دیکھ لیتے ہیں، لیکن رات کو جب سورج کی روشنی نہیں ہوتی تو ہر طرف اندھیرا ہو جاتا ہے، تو ہم اپنے کمروں میں کیا کرتے ہیں یا گلیوں میں بلب جلاتے ہیں تاکہ ہم چیزوں کو دیکھ سکیں اور اپنے کام کر سکیں۔ تو نہ صرف ہم انسان بلکہ جانور بھی روشنی کو استعمال کرتے ہیں چیزوں کو دیکھنے کے لیے اور اپنے کام کرنے کے لیے۔ اور اگر ہم بات کریں پلانٹس کی، یعنی پودوں کی، جس میں چھوٹے پودے بھی ہوتے ہیں اور بڑے بڑے ٹریز یا درخت بھی ہوتے ہیں، تو تمام پلانٹس اپنی خوراک بناتے ہیں روشنی کی موجودگی میں۔ اس کے علاوہ پلانٹس گرو کرتے ہیں، یعنی ان کی جو نشو و نما ہوتی ہے، جو ان کا سائز بڑھتا ہے، وہ بھی روشنی کی موجودگی میں ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم اپنے سامنے ایک تصویر لے آتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں کہ پودوں کو کس طرح سے لائٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو پودے کیا کرتے ہیں؟ دن کے ٹائم سورج کی روشنی کی موجودگی میں، یعنی لائٹ انرجی، اس بات کا کیا مطلب ہے کہ جو سورج کی روشنی ہوتی ہے، جو لائٹ ہوتی ہے، وہ انرجی یا توانائی کا ذریعہ ہوتی ہے جس کو کہ پودے استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پودے زمین سے پانی لیتے ہیں اور ہوا میں ایک خاص گیس موجود ہوتی ہے جس کو کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کہا جاتا ہے۔ تو کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر مل کے فوڈ بناتے ہیں سورج کی روشنی کی موجودگی میں، اور ساتھ ہی ساتھ آکسیجن گیس کو ہوا میں خارج کر دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے جو پودے ہوتے ہیں وہ اپنی خوراک تیار کرتے ہیں روشنی کی موجودگی میں، اور اسی خوراک کو باقی کے جانور بھی استعمال کرتے ہیں اور ہم انسان بھی اس خوراک کو استعمال کرتے ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں گروتھ کی، نشو و نما کی، تو گروتھ میں کیا ہوتا ہے؟ سائز بڑھتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم پودوں کی گروتھ کو دیکھ رہے ہیں۔ تو پودے کیسے گرو کرتے ہیں؟ روشنی کی موجودگی میں۔ جیسے یہاں پہ اگر ہم سن کو ڈرا کر رہے ہیں، سن کو شو کر رہے ہیں، تو کیا ہوگا کہ جو سورج کی روشنی پڑے گی اس کی موجودگی میں پودے کیا کریں گے؟ گرو کریں گے، یعنی ان کا سائز زیادہ ہوگا۔ تو اس طرح سے
پودوں کو، جانوروں کو، انسانوں کو، سب کو لائٹ یعنی روشنی کی ضرورت ہوتی ہے، اور روشنی کے ساتھ ساتھ ہیٹ بھی ہم استعمال کرتے ہیں مختلف طرح کے کاموں کے لیے۔ تو آج ہم نے ڈسکس کیا یوزز آف ہیٹ اینڈ لائٹ کے بارے میں۔